الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرنهم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی کو گزر گئی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کے ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب الجلال کا حق ہے جس کی بندگی کے لیے اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے جس نے ہمیں اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اور بھیجا ہے جس کی بندگی میں محنت کرنا ہماری سب سے اچھی محنت سب سے اچھی کوشش ہے اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا سب سے بڑا کمال اور کارنامہ ہے درود و سلام پر نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری انسانیت بلکہ انسانوں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی دوسری مکلف مخلوق جنوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین اللہ تعالیٰ کا اسلام اللہ تعالیٰ کی شریعت
पहुंचाने के लिए, उनको इस दीन की दावत देने के लिए और इस दीन पर अमल करके उन सब के लिए बेहतरीन नमूना छोड़ कर जाने के लिए दुनिया में भेजा, जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के दीन, अल्लाह तआला की भेजी हुई शरीयत दीन इस्लाम पर मुकम्मल तरीके से अमल करके हमारे सामने एक मिसाली नमूना छोड़ा और इस सिलसिले में कुर्बानियां भी दी, तकलीफें भी उठाई, मशक्कत को भी झेला और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक, मर्जी के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी को भरपूर तरीके से निभाया है। आखिरी नजुमा इस दीन को इस दुनिया में आए हुए 1450 साल का अरसा गुजर चुका है। आज इतनी बड़ी मुद्दत के बाद 1450 साल या 1450 सदियों के बाद आज अगर हम दीन की सही शक्ल पे अमल पैदा हैं, दीन को हम अपनी जिंदगियों में अपनाए हुए हैं, दीन मेरी और आपकी जिंदगी में पाया जाता है, हम एक अच्छे मुसलमान हैं, तब फिर इसमें सबसे पहले तो अल्लाह तबारक व तआला का मुझ पर और आप पर करम है कि इतनी लंबी मुद्दत के बाद ही अल्लाह ताला ने इस दीन को जू का को हमारे लिए बाकी रखा। वरना पिछली उम्मतें ज्यादा मुद्दत न गुजरती, 2 से 3 नस्लें सिर्फ उनके अंदर आती कि दीन बदलता जाता बदलता जाता, यहां तक कि असली दीन इस कदर ज्यादा तब्दील हो जाता कि असल दीन को फिर से पहचानना नामुमकिन हो जाता। फिर से सही दीन के तारुफ के लिए, दीन की सही शक्ल बदलाने समझाने के लिए अबिया को फिर से भेजा जाना पड़ता। अल्लाह तबारक व तआला का ये महद करम है, फजल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद ली और अल्लाह तआला ने उसकी हिफाजत की और आज पूरे 1450 साल के बाद भी हम दीन की असली शक्ल पर कुरान और सुन्नत की शक्ल में अपने पास रखते हुए उस पर अमल पैदा होते नजर आते। अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों का, आपकी उम्मत के लिए परेशानी का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मत के सिलसिले में फिक्रमंदी का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनतों और कोशिशों का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दिन और रात एक कर अपनी सुबह शाम को एक कर अपने घर से ज्यादा अपने घर के साथ अपने पूरे समाज की फिक्र करके जिस मेहनत और जिस कोशिश को आपने अपनी जिंदगी का शियार बनाया, पहचान बनाई, अल्लाह तबारक व तआला के फजल और करम के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम और आप पर बहुत बड़ा एहसान है। भाइयों आमतौर पर अल्लाह तबारक व तआला के बेपाया एहसान का हम तज़किरा करते हैं, उसका शुक्र अदा करते हैं और उसके साथ साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनतों का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिक्रमंदी का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस सिलसिले में अपनी कुर्बानियों को पेश करने का सबका तज़किरा भी हम और आप करते हैं। लेकिन अलग ये है कि दूर के बाद हम उसके बाद सीधे 450 साल के बाद सिर्फ अपने मसाइल की बात करते हैं। लेकिन कभी कभार ये भी होना चाहिए कि जरा हम इसका भी जायजा ले लें कि अल्लाह के नबी तो 1450 साल पहले तकरीबन इस दुनिया से रुखसत हो गए, संग्यारह हिजरी की इब्तिदा में अल्लाह के नबी दुनिया से रुखसत हो गए और आज 1440 हिजरी में हम जी रहे हैं। इन 1450 साल की इस मुद्दत तक इस दीन को हम तक पहुंचाने के लिए किन लोगों ने मेहनत की है, किन लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। यकीनन दीन की दौलत नाज अल्लाह ताला के फजल करम से मिलती है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के इस फजल करम का मुजाहरा या मजहर अल्लाह तबारक व तआला ने किसको बनाया। भाइयों सबसे पहले सहाबाए किराम, फिर तबीईन, फिर तबे तबीईन, फिर वो उलमा, वो मुहद्दिसीन, वो फुकहा, वो सारे के सारे अहले इल्म जिन्होंने अपनी सुबह शाम एक
जिन्होंने मेहनतें की, कुर्बानियां दी, सफर पे सफर किए, हिजरतों पे हिजरतें की, रात रात जागकर इल्म की हिफाजत की, इल्म को महफूज किया, इल्म हम और आप तक पहुंचाया, उन अहले इल्म को भी कभी हम और आपको याद करना चाहिए और उनके हक में दुआएं खैर करने की हम और आपको एक किस्म की आदत बनानी चाहिए अपने आप की कि अल्लाह ताला के फजल और करम के बाद इन बुजुर्ग हस्तियों का, इन नेक लोगों का और इन सहाबा से लेकर हमारे दौर के अहले इल्म उलमा का हम और आप पर और इस पूरी इंसानियत पर कितना बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला के इस दीन को हम और आप तक पहुंचा रहे हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों का यही शेवा बयान फरमाया का वल्लजीन जाउ मिन बादिहिम, जो मोमिन पहले अल्लाह ताला ने इसाइल से पहले मुहाजिरीन और अंसार का तज़किरा फरमाया और उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा वल्लजीन जाउ मिन बादिहिम, जो लोग बाद में आए, ईमान वाले जो बाद में आए, यकुलूना रब्बना फिर लना, वो लोग ये कहते हैं, ये दुआ करते हैं कि हमारे रब हमारी मगफिरत फरमाना, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اور ہماری مغفرت کے ساتھ ساتھ اس ایمان کے راستے میں جو ہم سے پہلے ہمارے بھائی گزر چکے ہیں جو ہمارے اپنے نیک لوگ گزر چکے ہیں ان کی بھی مغفرت فرما، یہ بعد والے مومنوں کا شیوا، ان کی پہچان، ان کی شناخت ہوتی ہے کہ وہ اپنے سے پہلے ایمان والوں کا مسلسل تذکرہ کرتے ہیں اور ان کے حق میں دعائے مغفرت کیا کرتے ہیں۔ ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا، اور ساتھ میں یہ دعا بھی کرتے ہیں یہ بعد میں آنے والے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے جو پچھلے لوگ گزر چکے ایمان کے راہ میں، جو ہم سے پہلے گزر چکے ہیں کہ جن کے تسلسل سے یہ ایمان ہم تک پہنچا ہے، یہ اسلام ہم تک پہنچا ہے، اے ہمارے رب ان کے تعلق سے ہمارے دل میں کسی قسم کا کھوٹ، کسی قسم کا خلل یا کسی قسم کے شک میں وہ شکایت کو ذرا برابر جگہ نہ دے، ہمارے دلوں کو ان کی محبت سے بھر دینا، ان سے راضی ہونے والے دل بنا دینا اور ہمیشہ ان کا تذکرہ کرے تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنے والے بنا دینا، یہ مومنوں کا طریقہ ہے، یہ بعد میں آنے والے مسلمانوں کی پہچان ہے، شناخت ہے، یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمائی۔ بھائیو، یہ بات میں نے کیوں آپ کے سامنے ذکر کی؟ اس لیے کہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر آج اگر حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے دین کی دولت کو اپنے ساتھ لیے جی رہے ہیں، دنیا کی سب سے بڑی نعمت دین اسلام کی شکل میں میری اور آپ کی زندگی میں اگر پائی جاتی ہے تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر کے ساتھ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں درود و سلام اور دعائے خیر کے ساتھ اپنے ان نیک لوگوں کے کارناموں کو بھی یاد کرنا چاہیے، یاد رکھنا چاہیے اور وقتاً فوقتاً ان کے حق میں دعائے خیر کرتے رہنا چاہیے۔ آپ سوچو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد صحابہ نے اگر قربانیاں نہ دی ہوتی تو کہ یہ دین تابعین تک پہنچتا؟ صحابہ کے بعد اگر تابعین نے وہ موڑ لیا ہوتا، وہ پھیر لیا ہوتا تو کہ یہ دین تبع تابعین تک پہنچتا؟ تبع تابعین کے زمانے میں اگر وہ لوگ دین سے بیزار ہو چکے ہوتے اور اپنی دنیا میں مست اور مگن ہو جاتے، دین کو پوری طرح چھوڑ دیتے، بعد کی نسلوں کو ایمان کی دولت ملتی؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہر دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے اہل علم کو اٹھایا اور ان اہل علم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو انسانوں تک پہنچانے کا سبب اور ذریعہ بنایا۔ اور بھائی، اپنے سارے اہل علم کا تذکرہ تو نہیں ہو سکتا، میں آج آپ کے سامنے اس امت کے سب سے بڑے عالم، اس امت کے سب سے پہلے امتی اور اس امت کے سب سے اول انسان کے چند کارناموں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اور آپ اس ایک شخصیت کو سامنے رکھ کر ہم دیکھ لیں کہ یہ ان سے قریب یا ان کی طرح ان کے نقش قدم پر چلنے والے کتنے ہزاروں لاکھوں علماء نے، ایمان والوں نے، اہل علم نے قربانیاں دی ہیں، تب جا کر مجھ اور آپ کو دین کی یہ دولت نصیب ہوئی۔ بھائیو، ہم اور آپ جانتے ہیں پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں نبی کے بعد اگر کوئی صحابی سب سے زیادہ افضل تھا تو وہ کون؟ وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ میرے بھائیو، کبھی کبھار یہ بھی معاملہ کیا کرو کہ ان صحابہ کو، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، علی ہیں، حضرت حسن و حسین ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بیویاں ہیں، امہات المومنین ہیں،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں حضرت فاطمہ، ام کلثوم، رقیہ، زینب، ان کو ہم کی بیٹیوں اور ایسے ہی صحابہ کی ایک لمبی جو فہرست ہے، ان کی زندگیاں پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کیا، ان کی سیرتوں کو پڑھا کرو کہ ان سیرتوں کے پڑھنے میں ہمارے لیے بہت بڑا خیر اللہ تعالیٰ نے رکھا. ان کی زندگیوں سے یہ تحریک ملتی ہے کہ وہ بھی انسان تھے، ان کے ساتھ بھی معاملات لگے ہوئے تھے، لیکن پھر بھی نبی کے دین پر عمل کرنے میں صحابہ کیسے غیر معمولی واقع ہوئے تھے، کیسا غیر معمولی نمونہ انہوں نے پیش کیا. ان کی سیرتوں کو پڑھا کرو کہ اس سے ہمت ملتی ہے، حوصلہ ملتا ہے کہ دین پر چلنے والے کی نہ دنیا بگڑتی ہے نہ آخرت بگڑتی. ان کی سیرتوں کو پڑھا کرو کہ ہم اور آپ کو سبق ملتا ہے کہ دین کو اپنانے کا فائدہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا رکھا ہے. ان کی سیرتوں کو پڑھا کرو کہ ان سیرتوں کو پڑھنے کی وجہ سے سنت اور بدعت کی پہچان ملتی ہے، توحید اور شرک کی پہلی پہچان اور ان کا فرق سمجھ میں آتا ہے، گناہ اور نیکی کا فرق میرے اور آپ کی زندگی میں ہمیشہ یاد رہتا ہے، نیکی کا شوق ہمارے اندر بڑھتا ہے، برائی سے نفرت میرے اور آپ کے دل میں بڑھتی ہے. ان صحابہ کی زندگیوں کو پڑھا کرو، اور خاص طور پر ان صحابہ میں جو جلیل القدر صحابہ ہیں، چاہے امہات المومنین اور پیغمبر کی پاکیزہ بیٹیوں کی شکل میں ہوں، یا پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بیت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی شکل میں ہوں. اسی لیے حضرت مسعود تابعی ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود کے شاگرد ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت مسعود کے جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے حب ابی بکر و عمر وتعلم فضیلته ومعرفه فضیلتهما من السنہ. کہا کرتے تھے کہ ابو بکر و عمر سے محبت کرنا، ابو بکر و عمر سے محبت کرنا، اور ابو بکر و عمر سے محبت کرنے کا طریقہ سیکھنا اور ان کی فضیلتوں کو جاننا، یہ بھی سنت کا ایک باب ہے، سنت کا ایک میدان ہے. یعنی دین کے جو مختلف میدان ہیں، دین کے جو مختلف مسائل ہیں جن پر مجھ کو آپ کو عمل کرنا چاہیے. مسعود کہا کرتے تھے کہ ایک انسان صحابہ کی، ابو بکر اور عمر کی فضیلتوں کو سیکھے، یہ بھی دین کو سیکھنے کا ایک حصہ ہے، سنت کا یہ بھی ایک عظیم باب ہے. یہ مسعود کہا کرتے تھے. امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بات لکھی ہے کہ سلف صالحین اپنے بچوں سلف صالحین اپنے بچوں کو ابو بکر و محمد کی محبت کی ویسے ہی تعلیم دیا کرتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھائی جاتی ہے. قرآن پڑھنا جیسے سکھایا جاتا ہے، ابو بکر و عمر سے محبت کرنا بھی جنہوں ایمان کا حصہ ہے، یہ ہمارے اسلاف اپنے بچوں کو سکھایا کرتے تھے. افسوس اسی کا ہے کہ یہاں تو ہمارا اور آپ کا سماج ایسا، ہمارا اور آپ کا ماحول ایسا ہے کہ ہم اور آپ ان صحابہ کا نام بھی بڑی مشکل سے اپنے بچوں کو یاد کرا پاتے ہیں، چاہے جائے کہ ان کے کارنامے سنائیں، ان کے قربانیاں بتلائیں، ان کے مقام سے آشنا کروائیں، ان کی فضیلتوں کا تذکرہ کروائیں، ان بچوں کو سب کے دل میں صحابہ کی محبت کو اتاریں، صحابہ کی عقیدت ان کے دلوں میں بٹھائیں. یہ ہمارے اور آپ کے سماج میں نہیں ہوتا. سلف صالحین کا یہ نمونہ تھا کہ وہ ابو بکر کی محبت سکھایا کرتے تھے، عمر کی محبت لوگوں کو سکھایا کرتے تھے. بھائیوں، آج اس خطبہ اجتماع کے ذریعے میں آپ حضرات کے سامنے یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ ان صحابہ کے تذکروں کو اپنے گھروں میں عام کریں، اپنی مجلسوں میں عام کریں، اپنے بچوں کو جو واقعات سناتے ہیں شام کے وقت میں، قصہ سناتے ہیں، کہانی سناتے ہیں، بچوں کو بہلانے کے لیے سناتے ہیں، بچوں کو بہلانے کے لیے، سنانے کے لیے مختلف قسم کی قصے کہانیاں سناتے ہیں. ان قصے کہانیوں کی بجائے ان صحابہ کے تذکرے کیا کریں. چھوٹے چھوٹے واقعات جو صحابہ کی زندگی کے ہیں، یا بڑے واقعات کو بہت آسان اور سادہ بنا کر اپنے بچوں کو سنایا کرو. آپ اور میں اللہ کا فضل و کرم ہے کہ سن سن کر، پڑھ پڑھ کر بہت سارے واقعات جانتے ہیں، لیکن ان واقعات کو اپنے بچوں کے اندر منتقل کرنا، ہمارے اور آپ کی طرف سے ان کے دلوں کے اندر اتنی محبت بٹھایا جانا، یہ میری اور آپ کی بہت بڑی ضرورت ہے. اور سلف صالحین کے مرد، سلف صالحین کے طریقے پر چلنے والوں کی یہ پہچان اور شناخت ہے. میں بات کرنا چاہ رہا تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ ذرا ہم دیکھیں یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیسے جلیل القدر صحابی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا کیا مقام و مرتبہ بیان فرمایا. سبحان اللہ، نبی کا ایک ایک صحابی یوں لگتا ہے کہ اندھیری رات میں وہ سورج بن کر طلوع ہوتا ہے. ایک صحابی کی زندگی پڑھ لیجیے، ایمان کی کرنیں ہمارے دل میں پھوٹتی محسوس ہوتی ہیں.
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ایسا ایمان، ایسا ایمان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے بسایا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کہا کرتے تھے ہم ابو بکر کی برابری کرنے والا کسی کو نہیں سمجھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب اللہ کے نبی باحیات تھے، ہم نبی کے صحابہ کے درمیان موازنہ کیا کرتے تھے کہ کون سب سے بہتر ہے، پھر کون ہے، پھر کون ہے۔ عبداللہ بن عمر جو خود عمر کے بیٹے، جو خود عمر کے بیٹے ہیں، اس امت کے علماء میں سے، حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں جب بات چلتی ہم سب پکا اس بات پر اتفاق تھا کہ سارے صحابہ میں سے ایک بھی صحابی نہیں جو ابوبکر صدیق کی برابری کر سکے، ابوبکر صدیق کی برابری کرنے والا ایک بھی ہماری نظر میں نہیں تھا۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ایمان کے سلسلے میں دراصل صحابہ کے سامنے ایسی گواہیاں دی تھی، اتنی مرتبہ حضرت ابوبکر کے ایمان کی گواہی دی تھی کہ صحابہ پورے مانتے تھے کہ جو ایمان ابوبکر کا ہے، ابوبکر جیسا ایمان کسی اور کا نہیں، کوئی صحابی ابوبکر کی برابری نہیں کر سکتا۔ صرف اتنا ہی نہیں، امام بیہقی نے اپنی کتاب کے اندر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ یہ بات روایت کی کہ حضرت ابوبکر عمر کہا کرتے تھے، حضرت عمر کہا کرتے تھے کہ اگر ابوبکر کا ایمان پورا کا پورا ایک ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور پھر ساری امت کے ایمان کو لا کر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، حضرت عمر کی گواہی، یہ حضرت عمر کی گواہی، کہتے تھے ترازو کے ایک پلڑے میں اگر ابوبکر کا ایمان رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں پوری امت کا ایمان اگر رکھ دیا جائے، کہا حضرت عمر نے کہ پھر بھی ابوبکر کا ایمان ساری امت کے ایمان پہ بھاری پڑ سکتا، یہ مقام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیتے جی دسیوں مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق کو جنتی ہونے کی خوشخبری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر کے جنتی ہونے کی خوشخبری دسیوں مرتبہ سنائی۔ ایک مرتبہ سنن ترمذی کی روایت ہے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں، مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق داخل ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ انت عتیق اللہ من النار، کہ ابوبکر تم اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ بندے ہو جسے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے جہنم سے آزادی دی۔ عتیق حضرت ابوبکر صدیق کا لقب تھا، عبداللہ حضرت ابوبکر کا نام تھا، آپ کے والد کا نام عثمان تھا، حضرت ابوبکر صدیق کا لقب عتیق تھا اور عتیق کا معنی آزاد آدمی ہے، عتیق کا معنی آزاد کا ہے۔ حضرت ابوبکر کو اللہ کے نبی نے جیتے جی کہا تھا انت عتیق اللہ من النار، تم اللہ تعالیٰ کے وہ بندے ہو کہ تم ابھی زندے ہو، ابھی اللہ کے پاس پہنچے نہیں ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے تمہارے لیے چاہ کر کے آزادی کا فیصلہ لکھ دیا ہے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور روایت نقل کرتے ہیں، ذرا اندازہ لگاؤ کہ حضرت ابوبکر صدیق کا مقام کیا ہوگا، مرتبہ کیا ہوگا، رتبہ کیا ہوگا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی بن ابی طالب روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے نبی کی مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، یہ بھی سنن ترمذی کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ ابوبکر عمر دونوں کے دونوں داخل ہوئے، دونوں کے دونوں داخل ہوئے، ابھی وہ قریب نہیں پہنچے تھے کہ اللہ کے نبی نے دونوں کو دیکھا تو اللہ کے نبی نے حضرت علی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے علی یہ جو ابوبکر عمر آ رہے ہیں، یہ جنت میں داخل ہونے والے ادھیڑ عمر کے یہ بوڑھے جو لوگ داخل ہوں گے ان کے یہ دونوں کے دونوں سردار ہیں، یہ دونوں کے دونوں ان کے سردار ہیں، جنت کی خوشخبری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی۔ میرے بھائیوں، ہم ساری زندگی اور ہم تو کیا اس امت کے بڑے بڑے علماء کے سلسلے میں اہل سنت کا یہ ایمان اور عقیدہ ہے، وہ کتنی ہی نیکیاں کر لیں وہ ایمان کی حالت میں وفات پا گئے، وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں زندگی گزارتے گزارتے چلے گئے، پھر بھی ہم یقین کے ساتھ کہہ نہیں سکتے کہ واقعی وہ جنتی ہی، ہم اللہ سے امید
امید رکھتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں کہ نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت بھی دیں گے انشاءاللہ, لیکن گواہی کسی کے حق میں نہیں دے سکتے. لیکن قربان جائیے کہ کیا مقام ہوگا ابوبکر کا, کیا مقام ہوگا عمر کا, کہ ابھی وہ زندہ ہے, ابھی جی رہے ہیں, ابھی ان کی زندگی باقی ہے, لیکن نبی اپنے صحابہ کو بتا دے کہ یہ جو آ رہے ہیں آنے والے نصیبیوں کے جنتی جنتیوں کے سرداروں میں سے, جنتیوں میں جو بڑی عمر کے لوگ داخل ہوں گے ان لوگوں کے یہ سردار ہیں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. میرے بھائیو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان صحابہ کی زندگیوں میں انہوں نے ایمان کو اتنے سچے دل کے ساتھ اپنایا تھا, اتنے اخلاص کے ساتھ اپنایا تھا, ایسے اپنے دل پر اس ایمان کی حکومت کو تسلیم کر لیا تھا کہ زندگی ساری کی ساری ایمان کے رنگ میں رنگ گئی, ایمان کے رنگ میں رنگ گئی تھی. اسی کا نتیجہ تھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اپنا موازنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ابو بکر عمر سے کیا کرتے تھے. مثالیں دیا کرتے تو ابو بکر عمر کی مثالیں دیا کرتے تھے, کہا کرتے تھے کہ آج کے دن تم مسائل میں فتویٰ دینے کے سلسلے میں جرات کر گئے ہو, اگر یہ صورتحال ابو بکر عمر کے سامنے پیش آئی ہوتی تو آل بدر کو اکٹھا کر لیتے, وہ ابو بکر عمر کی مثالیں دیا کرتے تھے. میرے بھائیوں قرآن پہنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ترین و قدر صحابہ کے مقام کو آپ پہچانیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درجات کے سلسلے میں بڑی بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے, ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احد کی پہاڑی پر تھے, کسی مناسبت سے احد کی پہاڑی پر اللہ کے نبی چڑھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا آپ کے ساتھ ابو بکر ہیں اور آپ کے ساتھ عثمان اور حضرت عمر بن خطاب ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا یہ چاروں ہیں, اسی دوران پہاڑ حرکت کرنے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ پہاڑ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اس پر احد, اے احد حرکت مت کر, انما عليك نبي وصديق وشهيدا, اے احد جم جا ٹہر جا کہ کچھ وقت اس وقت ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے اور دو شہید ان کے ساتھ تیرے اوپر اس وقت کھڑے ہوئے چڑے ہوئے. میرے بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت ابوبکر صدیق و صدیق کا یہ لقب کا ملنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ تصدیق کہ یہ ابوبکر اپنے ایمان میں سچا ہے, اپنے عمل میں سچا ہے, اپنے کردار میں سچا ہے, یہ اپنی پوری زندگی میں سچائی کا نمونہ ہے, اور جو بات زبان سے اقرار کرتا ایمان پر عمل کا اپنے عملی زندگی کے اندر عملی طور پر بھی اتنا ہی سچا ہے, یہ اللہ کے نبی کی طرف سے بہت بڑی گواہی. اسی لیے سنن ترمذی کی ایک اور روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کے اندر اس حدیث کے اندر ابوبکر اور عمر کے مقام کو ایک اور مثال کے ذریعے سمجھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا کہ جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 100 سے زیادہ درجات 100 درجے اللہ تعالیٰ نے رکھے, ہر درجے کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت کے 2 درجوں کے درمیان, ایک درجے سے دوسرے درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا زمین سے پہلے آسمان کا فاصلہ تم دیکھتے ہو, اور نچلے درجے والے اوپرے درجے والے مومنوں کو دیکھیں گے تو بالکل ویسے ہی دکھائی دیں گے جیسے آسمان میں چمکتے ستارے, دور کہیں ڈوبتے ستارے کنارے پر دیکھتے ہو آسمان کے کنارے پر, تو اتنا فاصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ رکھیں گے کہ نچلے درجے والے اوپری درجے والوں کو اسی نظر سے دیکھا کریں گے. اور اللہ کے نبی نے کہا کہ جو اوپر درجے میں ہوں گے جن کو نیچے کے لوگ ستاروں کی شکل میں دیکھیں گے ان میں ابوبکر و عمر بھی ہوں گے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. میرے بھائی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس امت پر بڑا احسان ہے, ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس امت پر بڑا احسان ہے, بڑے کارنامے حضرت ابوبکر صدیق نے انجام دیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد ایک ایک کارنامہ حضرت ابوبکر صدیق کا اگر گنایا جائے اتنا غیر معمولی ہے کہ ہر کارنامہ آپ کو تمام صحابہ میں ممتاز کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان لانے والے ابوبکر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے جاہلیت میں مشرکین مکہ ستاتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دفاع کرنے والے ابوبکر سب سے پہلے ہیں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت میں سفر کر کے جانے والے ابو بکر صدیق ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنا مال سارا کا سارا وقف کر دینے والے، حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ یہ گواہی بھی کہا تھا کہ لوگوں کے مال میں اگر ایسا کوئی بندہ ہے کہ جس کے مال کو میں نے اپنا مال سمجھ کر تصرف کیا ہے، جس کے مال کو میں نے اپنا مال سمجھ کر استعمال کیا، وہ ابو بکر صدیق ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے مال کو وقف کر دینے والے ابو بکر صدیق ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہر موقع پر جنگ کا موقع ہو یا پھر وفود سے ملنے کا موقع ہو، نبی کے بعد نبی کے ساتھ کھڑے ہونے والے ابو بکر صدیق ہیں۔ اتنا ہی نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد اس امت کو سنبھالنے والے، اس امت کو سہارا دینے والے اور اپنی سمجھداری کے ذریعے دین و ایمان کے لیے جو خطرات منڈا رہے تھے، دین و ایمان کے لیے جو خطرات منڈا رہے تھے، ان خطرات کا مقابلہ کرنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ ہم جانتے نہیں حضرت ابو بکر صدیق کی سیرت کو، ہم پہچانتے نہیں حضرت ابو بکر نے صحابہ صدیق کے کارناموں کو، اسی لیے ہم ایک صحابی کے طور پہ تو جانتے ہیں، لیکن ہم پر احسان کرنے والے ہمارے اپنے محسن کے طور پر حضرت ابو بکر صدیق کو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ایمان کی دعوت آپ نے ابتدا میں دی، مکہ والوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا، اور ابتدائی زمانہ ایسا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نبی کو ستاتے ہوئے مشرکین مکہ کو دیکھتے، آ کر مدد کرنا چاہتے، مدد کرنے کی ہمت اور حوصلہ بھی نہیں ہو پاتا تھا۔ مسلمان اتنے کمزور تھے مکہ میں ابتدا میں کہ اگر مشرکین مکہ ستاتے تو برداشت کر لیتے، لیکن ایک دوسرے کی طرف سے جا کر مشرکین کے مقابلے میں دفاع کرنے کی ہمت اور حوصلہ بھی نہیں۔ حضرت عروہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرتبہ پوچھا، میں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ سخت تکلیف مشرکین مکہ نے کیا تھی؟ اللہ کے نبی کو مختلف طریقوں سے ستایا، گالیاں دی، نعوذ باللہ، بد زبانی کی، نعوذ باللہ، گستاخی کی، اللہ کے نبی کے راستے میں کانٹے بچھا دیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تو اوجڑی جس کو ہم بوٹی کہتے ہیں لا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر گندگی سے بھری ہوئی ڈال دی، کئی طریقوں سے اللہ کے نبی کو ستایا۔ پوچھا سب سے زیادہ کیسے مشرکین نے اللہ کے نبی کو ستایا؟ حضرت عبداللہ بن عامر بن عاص نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مشرکین مکہ میں ایک سردار عقبہ بن ابی معیط اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں تھے تو آیا اور اپنی چادر نکالی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں ڈال دی، اور ڈالنے کے بعد چادر کو لپیٹنے لگا، مروڑنے لگا، یہاں تک کہ وہ چادر پھنس گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں، اور ایسی ہی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی دم گھٹ رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے مار دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اپنی چادر میں لپیٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے کو پھنسا لیا ہے، مارنا چاہتا ہے۔ قریب تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری طریقے سے نقصان پہنچا جاتا، حضرت ابو بکر صدیق کو پتا چلا، دوڑے ہوئے آئے اور آ کر اپنے اوپر میں جانتے ایک روایت کو زور کا دھکا مارا اور مار کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا، اور اس کو ڈانٹتے ہوئے کہا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، ایک بندے کو اس لیے مارنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ، اس نے تمہیں کوئی برا بھلا کہا، اس نے کسی کا کچھ بگاڑا نہیں، وہ تمہیں دعوت دیتا ہے کہ اپنے رب کو پہچانو، میرا رب اللہ ہے، اللہ کی دعوت دینے والے تم مار دو، تمہیں عقل نہیں، تمہیں سمجھ نہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس وقت دفاع کیا جس وقت مشرکین مکہ سزا دیتے تو کوئی آدمی آ کر ان کی تائید میں بولنے کی ہمت نہیں کر پاتا، یہ حضرت ابو بکر صدیق ہے۔ اسی لیے میرے بھائیوں، مکہ کے مشرکوں کو پتا تھا، مکہ کے مشرکوں کو پتا تھا کہ اس دین کو اس دنیا کے اندر قائم رکھنے یا اس دنیا میں قائم کرنے کے لیے نبی کے بعد اگر کسی کا سہارا، نبی کے بعد اگر کسی کی مدد اگر کام آ سکتی تھی، وہ ابو بکر عمر کی تھی۔ واقعہ احد کا ہے، جنگ احد میں آپ کو پتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک ترتیب کے ساتھ جنگ میں شریک ہونے کا حکم دیا۔ ابتدا میں مسلمانوں نے مشرکین مکہ کو شکست دے دی، وہ بھاگنے لگے، میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے، مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے،
تو کچھ صحابہ جنہیں اللہ کے نبی نے جبل الرومات پر ایک ٹیلے پر نگرانی کے لیے مقرر کیا تھا, اللہ کے نبی کی ہدایات کو بھول گئے اور اوپر اتر کر وہاں سے نیچے چلے آئے. گنے چنے چند مسلمان رہ گئے. مشرکین مکہ نے پلٹ کر حملہ کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی حالت بہت بری ہو گئی. پیچھے سے یہ لوگ حملہ کیے اور وہ جو بھاگ رہے تھے ان لوگوں نے پھر پلٹ کر حملہ کر دیا. مسلمان چکی کے دو پارٹ کے درمیان جس طرح اناج پیسا جاتا ہے, مشرکین مکہ کے دو گروہوں کے درمیان ویسے ہی پیسے جا رہے تھے. اسی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت ٹوٹ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لوہے کا لباس اوڑھ پہنے ہوئے تھے اسی گڑیا داخل ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو کر گر گئے. اس حالت میں جب جنگ برابری پہ ختم ہوئی, مسلمانوں کو بھی فتح نہیں ہوئی اور ان کو بھی فتح نہیں ہوئی, ابتدا مسلمانوں کی انتہا ان کی, لیکن مسلمانوں کو پوری طریقے سے ختم نہیں کر سکے, اس وقت ابو سفیان تو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے, مشرکین مکہ کے لشکر میں تھے. انہوں نے کھڑے ہو کر آواز لگائی, افیکم محمد, لوگوں بتاؤ کیا محمد باقی ہے, محمد زندہ ہے. تین مرتبہ اس نے آواز لگائی. اللہ کے نبی نے صحابہ کو منع کر دیا, کہا جواب مت دو. اللہ کے نبی نے کہا جواب مت دو. جب اللہ کے نبی کو تین مرتبہ آواز دے لی تو پھر ابو سفیان نے آواز لگائی, افیکم ابن ابی قحافہ, ابن ابی قحافہ یعنی ابو بکر تمہارے اندر باحیات میں موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا, جواب نہیں دیا. صحابہ نے تین مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق کا نام لیا اور پھر اس کے بعد ابو سفیان نے کہا افیکم ابن الخطاب, کیا تمہارے اندر ابن الخطاب خطاب کا بیٹا یعنی عمر زندہ ہے, موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا, صحابہ نے جواب نہیں دیا. تین نام ابو سفیان نے لیے, ایک اللہ کے نبی کا, دوسرا ابو بکر کا, تیسرا عمر کا. اور جب جواب نہ ملا تو ابو سفیان نے وہی کھڑے کھڑے اعلان کیا, کہا کہ سن لو, جنگ برابر ہو گئی, تم نے ہمارے سرداروں کو مارا تھا, آج ہم نے تمہارے سرداروں کو مار دیا, جنگ برابری پر ختم ہو گئی, بدر کا بدلہ ہم نے لے لیا. اور واپس لوٹتے ہوئے اس نے اپنے معبودوں کی جے جے کار کرنی شروع کی. کہنے لگا اولو حبل, میرا خدا حبل وہ اونچا ہو, اس کی شان اونچی ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اب جواب دو. اللہ کے نبی نے کہا کہ اب جواب دو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا جواب دے, کہا اللہ کے نبی نے کہو اللہ اعلم واجل, اللہ تبارک و تعالی سب سے بڑا اور سب سے زیادہ جلال جلیل و قدیر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دینے کا حکم دیا. ابو سفیان نے آواز لگائی لنا العزا ولا عزا لکم, کہا کہ عزا جو ہمارے معبود ہے وہ آج ہمارے کام آیا, تم نے اس کا شرک اسے انکار کیا تو آج وہ تمہارے کام نہ آ سکی. اللہ کے نبی نے جواب دیا, کہا ان کا جواب دو اللہ مولانا ولا مولا لکم, کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ذمہ دار ہے, وہ تمہارا ذمہ دار نہیں ہے, آج نہیں تو کل ہماری پھر اللہ تعالیٰ مدد کرے گا. میرے بھائیو یہ واقعہ ہے جنگ احد کا. اللہ ابن قیم رحمت اللہ یعنی بڑی پتے کی بات اس سے نقل کی. زہر معاد سیرت کی کتاب ہے, اللہ ابن قیم نے لکھی اس کتاب میں اس واقعے کا تذکرہ کرنے کے بعد ابن قیم نے لکھا ہے کہ ابو سفیان نے صرف تین لوگوں کا نام لیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, ابو بکر کا, عمر کا, اس لیے کہ ابو سفیان کو بھی معلوم تھا اور زور کے مشرکین کو بھی معلوم تھا کہ اگر یہ دین قائم رہ سکتا ہے تو نبی یا نبی کے بعد ابو بکر اور عمر کے ذریعے ہی قائم ہو سکتا ہے, اب یہ تینوں نہیں رہے تو وہ یہ دین ختم ہو جائے گا. اسی لیے تین ناموں پہ اس ابو سفیان نے بس کر لیا. یہ حضرت ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا, یہ مقام ہے حضرت ابو بکر صدیق کا. میرے بھائیوں سیرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر آپ پڑھ کر دیکھیں, حضرت ابو بکر صدیق نے نبی کی زندگی ہی نہیں, نبی کی زندگی کے بعد بھی مسلمانوں کے دین و ایمان کی حفاظت کی کئی سی فکر کی. آپ کو پتا ہے جنگ ختم ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہوا, اللہ کے نبی کے انتقال بلکہ اللہ کے نبی کی زندگی کے بالکل آخری ایام میں کچھ لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کرنا شروع کر دیا. جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کرنے لگے, کہا میں بھی نبی ہوں. مدعیہ نے نبوت کی ایک لمبی فہرست پڑھی, کئی لوگ ان کے فتنوں میں مبتلا ہو رہے تھے. اللہ کے نبی اسی حالت میں انتقال کر گئے تھے کہ ابھی ان کا فتنہ ختم نہیں ہوا تھا. اللہ کے نبی کے انتقال کے ساتھ دوسرا ایک فتنہ بھی کھڑا ہو گیا اور وہ تھا
مسلمانوں کے میں سے وہ لوگ جو قریوں میں تھے, جو اسلام کے غلبے کو دیکھ کر مسلمان ہوئے تھے, صحابہ کی جیسی صحبت اللہ کے نبی کے ساتھ نصیب نہیں ہوئی تھی, وہ سارے کے سارے جو عرب میں پھیلے ہوئے تھے سب کے سب لوگ مرتب ہونا شروع ہو گئے, دین سے پھر گئے. اور تیسری طرف یہ ہوا کہ کچھ لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ نبی کی زندگی میں ہم زکات بیت المال کو دیتے تھے, اب نبی کی زندگی کے بعد ہم زکات نہیں دیں گے, زکات نہیں دیں گے, یہ ہم اب اللہ کے نبی کی زندگی تک بھی کرتے تھے, نبی کی زندگی کے بعد ہم کرنے والے نہیں. صورتحال مسلمانوں کے لیے اتنی خطرناک تھی کہ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ ارتداد کی یہ لہر ایسی چلی تھی کہ صرف تین شہر ایسے رہ گئے تھے جہاں مسلمانوں کی اکثریت تھی یا مسلمان دین و ایمان پر باقی تھے, ورنہ اکثر علاقوں کے اندر زیادہ تر لوگ مرتب ہو گئے تھے. ایک مکہ تھا, دوسرا مدینہ تھا, اور تیسرا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں آج کے بحرین کا علاقہ, آج کے بحرین کا جو علاقہ ہے, یہ تین شہر صرف ایسے رہ گئے تھے جہاں مسلمان ایمان پر ثابت قدم تھے, ڈٹے ہوئے تھے, جمے ہوئے تھے. ایسے حالات میں اسلام کے لیے اتنی نازک صورت حال تھی کہ وہ سارے دشمنان جو مسلمانوں کی کامیابی سے پریشان تھے, سب کے سب کوشش کر رہے تھے, تیار ہو رہے تھے کہ ابھی مدینے پہ حملہ کریں گے, ابھی مدینے پہ حملہ کریں گے اور اس کا خاتمہ کر دیں گے, اس کو مٹا کر چھوڑ دیں گے. ان حالات میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی فیصلے لیے. سب سے پہلا فیصلہ تو یہ کہ جیش اسامہ حضرت اسامہ کے لشکر کو بھیجنے کا فیصلہ, کہ اللہ کے نبی نے جس جنگ کے لیے بھیجا تھا اس کے لیے بھیجوں گا. اور دوسرا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فوری بعد مسلمانوں کو اکٹھا کیا اور جو موجود مسلمان تھے ان کو لے کر بیک وقت تین قسم کے لوگوں سے جنگیں لڑی, جو جھوٹے نبی تھے ان کے خلاف جنگیں لڑی, جو لوگ مرتد ہو گئے تھے ان کے خلاف جنگیں لڑی, اور جو لوگ زکات دینے سے انکار کر رہے تھے ان کے خلاف جنگیں لڑی. حد تو یہ ہے کہ دوسرے ساتھ دوسرے لوگ تو دور کی بات ہے, صحابہ کرام تک ڈرنے لگے تھے, یہ کہنے لگے تھے کہ ابو بکر ان حالات میں ہم صرف مدینے کو بچا لے جائیں تو بہت بڑی بات ہے, ایسے حالات ہیں کہ یہ لوگ اگر حملہ کرنے مدینہ ہو خطرے میں پڑا ہوا ہے, آپ لشکر کو کہاں باہر بھیج رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا تھا کہ اگر سارے کے سارے بھیڑیے ایک ساتھ بھی مدینے پہ حملہ کر دیں, ابو بکر تنہا مدینے میں رہ کر ان کا مقابلہ کرے گا, لیکن اللہ کے نبی نے جو لشکر بھیجا ہے اسے میں ہرگز نہیں روکوں گا, اس لشکر کو میں بھیج کر رہوں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر سے پوچھ رہے تھے کہ یہ لوگ زکات نہیں دے رہے, ان کے خلاف جنگ لڑنے کی ضرورت نہیں, یہ تو مسلمان ہی ہیں, صرف زکات نہیں دینا چاہتے, ان کے خلاف کیسے آپ جنگ کر سکتے ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا زکات تو دور کی بات, ایک رسی یا ایک اونٹنی کا بچہ بھی دینے سے انکار کریں گے اللہ کی قسم میں ضرور ان کے ساتھ خیانت کرو گا. سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد جو مسلمانوں کے حالات, ان حالات میں حضرت ابوبکر صدیق نے جس قسم کی ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا, اس کو دیکھ کر حضرت وقیع ابن جراح رحمت اللہ علیہ ایک جملہ کہتے ہیں, حضرت وقیع ابن جراح رحمت اللہ علیہ نے ایک جملہ کہا ہے کہ لولا ابو بکر صدیق لدرج الاسلام, ابو بکر صدیق نے جو کارنامہ انجام دیا ہے اس کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ اس وقت ابو بکر نہ ہوتے, ابو بکر صدیق کی ثابت قدمی نہ ہوتی تو شاید دنیا سے اسلام کا خاتمہ ہو گیا ہوتا. اس اسلام کو باقی رکھنا یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, اور اس کی بقا کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابو بکر صدیق کو اٹھا کھڑا کیا, ورنہ ابو بکر صدیق وہ اکیلے انسان تھے جنہوں نے پوری دور اندیشی کے ساتھ سمجھداری کے ساتھ یہ فیصلہ لیا تھا. سبحان اللہ, یہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جن کی ایسی قربانیوں ایسی دور اندیشیوں اور ایسی محنتوں کا نتیجہ ہے اسلام کی دولت آج مجھ کو اور آپ کو ملی ہوئی ہے, آج میں اور آپ اسلام کی دولت سے مالا مال نظر آتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کو سب سے زیادہ عزیز رکھتے تھے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت, کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی مجھے ایک لشکر کو کے ساتھ بھیجا, ایک سریے پہ بھیجا, ایک مہم پر بھیجا, مہم سے واپس میں لوٹا تو میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ من احب الناس الیک, اللہ کے نبی کون آپ کے نزدیک سب سے زیادہ چہیتا اور محبوب ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا عائشہ, کہا میری محبوب اگر سب سے زیادہ کوئی ہے تو میری اپنی بیوی عائشہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب کو سن کر حضرت عمرو بن عاص نے پوچھا کہ اللہ کے نبی میں عورتوں کے بارے میں نہیں, من الرجال, مردوں میں پوچھ رہا ہوں, مردوں میں سے کون آپ کا سب سے محبوب ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا ابو ہریرہ,
حضرت عائشہ کے باپ ہیں ابو بکر صدیق میرے سب سے محبوب ہیں. میرے بھائیو میں کیا پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں, آپ کے سامنے اللہ کا فضل و کرم ہے اس مسجد کے اندر ہم نے سیرت ابو بکر پر لمبا سلسلہ آپ کے سامنے بیان کیا, حضرت ابو بکر کی مکمل سیرت آپ کے سامنے بیان ہو چکی ہے, عمر کی بیان ہوئی, عثمان کی ہوئی, حضرت علی کی جاری ہے, یہ سلسلے چل رہے ہیں. لیکن میں آپ کو جواب آج یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دین اسلام 1450 سال کے بعد بھی آج اگر ہمیں نصیب ہو رہا ہے سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی اور صرف اللہ تبارک و تعالی کا کرم ہے, پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ذمہ داری دی تھی آپ نے ہر طرح کی قربانی دے کر اس اسلام کو پہنچایا. اللہ کے بعد اللہ کا رسول ہے اور اللہ کے رسول کے بعد اگر کسی کا احسان مجھ پر اور آپ پر ہوتا ہے تو وہ صحابہ کرام ہیں, اور ان صحابہ میں ابو بکر پہلے ہیں, پھر عمر ہیں, پھر عثمان ہیں, پھر علی ہیں, پھر دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ہیں. ان تمام صحابہ سے عقیدت اور محبت اپنے دلوں میں رکھیں, ان سے محبت کرنا سیکھیں, ان کی سیرتوں کو پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کریں, اپنے بچوں کو ان سے واقف کروائیں. امہات المؤمنین کی سیرتیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جلیل القدر صحابیات کی سیرتیں ہماری بہنوں کو, ہماری ماؤں کو, ہماری بچیوں کو بتائیں, اور ہمارے نوجوانوں کو ان صحابہ کی سیرتوں سے آشنا کروائیں کہ ان صحابہ کی سیرتوں میں دین و ایمان کا بڑا سامان میرے اور آپ کے لیے ہے, میرے اور آپ کی زندگی کی اصلاح کا بہت بڑا سرمایہ اللہ نے اس میں رکھا ہے, میرے اور آپ کے لیے نیکیوں پر چلنے کا شوق اس واقعات کے اندر رکھا ہے, ان برائیوں سے رکنے کے لیے بہت بڑی طاقت اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگیوں میں رکھی ہے. لہذا صحابہ کی, صحابیات کی, امہات المومنین کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے اہل بیت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگوں کی سیرتیں پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کریں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, اور خواتین کو جو باتیں کہیں نہیں سنی گئیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی صحابہ کی سچی محبت نصیب فرمائے, ابوبکر و عمر, عثمان و علی اور دیگر صحابہ اہل بیت, ان تمام کی محبت کو ہمارے دین و ایمان کا حصہ بنا لے اور اس حصے کو بھی مکمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حميد.